بعدين اشوف. ਚਲੋ ਅਲੱਗ ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੈਡਲ ਪੰਜਾਬ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਟੇਟ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰ ਲਿਆ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਬਣੇ ਸੀ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਆ ਇਹ ਨਾਲ ਆ ਗਏ ਬੜੇ ਸੱਤੀ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਚ ਤਮਿਲ ਕਿੰਨੀ
چلیں آپ کے اپنی گاڑی میں چلیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔
ہم جا کے وہاں اتکڑی بھی اتاریں گے الحمدللہ کوئی مسئلہ نہیں اب اتاریں سر ہم اتاریں گے ہم اتاریں گے اے آپ کتے گیا اتکڑی بھی کھول دو نا یار کھول دیں سر کھول دیتے ہو چلو جی ڈرائیونگ کرو عمران چلو یار کچھ نہیں چلو میرا تو بھائی ہے میں کھولوں گا اللہ کی قسم میں کھولوں گا میں کھول دوں گا چل یار بند کر چل دے یار کیا ہو گیا چلو بھائی چلو یار اس کو تو کھول دو یار کوئی مسئلہ نہیں یار کھول دو یار تو بھائی نہیں یار چل بھی اس کی جیکٹ میں کھول دیتا اور یار کھول دو یار یار ہم کھول دیں اور یار تیرے سال بیٹھ گیا اور یار اب میں چول کے لے کر جاؤں گی اور یار جب چابی آ جاتے کھول یار کھول دینا چابی لے لو یار چابی پکڑ لو یار چلو جی چل یار استاد چلے جا چابی جا سب کو چابی سا یار اے عزت ہے کہ اسی تہاڈی گڈی چ بیٹھ گئے اپنی گڈی چ نہیں بیٹھے او یار تانوں عزت دتی ہے تو کرن دے اونوں کو چابی لے لو یار چابی چابی دے یار گڈی یار گڈی موبائل تے لے لے سارا کچھ ملتا ہے سارا کچھ ملتا ہے